وزیر خزانہ احتساب عدالت پہنچ گئے احساق ڈار براد فردجر مائد ہوگی چار شیٹ چالیس سے زائد صفحات پر مشتمل آمدن سے زائد احساسوں اور کمپنیوں کی تفصیل شامل جی آئی ٹی تحقیقاتی رپورٹ میں بھی حصہ کے خلاف نیب کا شکنجہ نواز شریف پر فرد جرم 2 اکتوبر کو عائد ہوگی حسن حسین مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے قابل ضمانت وارنٹ جاری ایک عدالت نے پہلے پٹیشن کو فضول کیا پھر اسی عدالت نے مقدمے کی سماعت شروع کر دی کوئی ثبوت نہ ملا تو اسی عدالت نے پورے اصرار طریقے سے ایک جے آئی ٹی بنا ڈالی نیب کو حکم دیا کہ اپنے سارے ضابطے توڑ کر براہ راست ریفرنس دائر کرو مجھے نااہل کرنا ہی تھا اس لیے اقامہ کی ہار لی گئی ہم کیسے اس فیصلے پر ایمان لے ہیں فیصلوں کی ساکھ نہ رہے تو عدالتوں کی ساکھ بھی نہیں رہتی عدالت نے نیب کا کنٹرول سنبھال لیا جانتا ہوں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے نواز شریف پریس کانفرنس میں عدلیہ پر پھر برس پڑے کہتے ہیں فیصلہ آئینی اور قانونی ماہرین نے نہیں مانا میں کیسے مان لوں نون لیگ کا اگلا صدر کون ہوگا نواز شریف یا کوئی اور الیکشن کمیشن نے 2 ہفتوں کی مہلت دے دی سینٹ سے نواز شریف کو پارٹی صدارت کا رستہ دوبارہ دینے کا بل پیپلز پارٹی نے 3 سینیٹرز کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا رحمان ملک عثمان سیف اللہ بندش سے عدم حاضری پر جواب طلب وزیراعلی پنجاب لندن سے وطن واپس پہنچ گئے شہباز شریف ایمریٹس ایئر کی پرواز 624 کے ذریعے لاہور پہنچے امریکہ جنگ کے ذریعے افغانستان میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا افغان رہنما اپنے مفادات کے لیے کشیدگی جاری رکھنا چاہتے ہیں خارجہ خواجہ آصف کا نیو یارک میں ایشین سوسائٹی کے تقریب سے خطاب کہتے ہیں بھارت میں 66 دہشت گرد تنظیمیں ہیں مودی ابھی تک گجرات سے باہر نہیں نکل سکا قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کی راہ ہموار ہو گئی ایم کیو ایم پاکستان نے تحریک انصاف کو گرین سگنل دے دیا شاہ محمود قریشی کو اپوزیشن لیڈر بنانے پر اتفاق قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کی راہ ہموار ہو گئی ایم کیو ایم پاکستان نے تحریک انصاف کو گرین سگنل دے دیا چیئرمین سینٹ رضا ربانی کہتے ہیں طلبہ یونین پر تو پابندی لگا دی گئی لیکن مذہبی جماعتوں کو جلسوں کی اجازت ہے کراچی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کریک ڈاؤن سیاسی جماعت کے عہدیدار سمیت 6 ملزم گرفتار کر لیے حیدری اور اورنگی ٹاؤن میں فائرنگ سے 1 ڈاکو اور راگیر سمیت 2 افراد جاں بحق نیو کراچی کی فیکٹری میں لگنے والی آگ سے کروڑوں روپے کا نقصان 2 روز میں آگ لگنے کا 3rd واقعہ 2 کروڑ کی آبادی والا شہر بے حال فائر برگیڈ کے رحم و کرم پر 45 میں سے 35 گاڑیاں خراب آپریشن رد الفساد کے تحت کاروائیاں جاری خیبر ایجنسی کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد اسلحہ میں راکٹس ایس ایم جیز دستی بم بارودی سرنگیں اور بڑی تعداد میں گولیاں شامل ماں مجھے اپنی گودی میں چھپا لے
آج کا دن حضرت امام حسین علیہ السلام کے شیر خوار سے منصوب شہر بھر میں جلوس گہوارہ شہزاد علی اصغر برآمد ہوں گے لنگر میں دودھ کی نیاز تقسیم ہوگی اور شہادت علی اصغر کو یاد کیا جائے گا